بسم اللہ الرحمن الرحیم ٹیم چدرو میری بجان کی جانب سے تمام دیکھنے والوں کو السلام علیکم اس ویڈیو کا مقصد چدرو کے سیاحتی مقامات کی آگاہی چدرو کے جوانوں تک پہنچانا ہے عید کے موقع پر 14 اگست کے موقع پر یا کسی اور خوشی کے بڑے موقع پر چدرو کے جوان دوسرے علاقوں میں سیاحتی مقامات پر سیر و تفریح کے لیے جاتے ہیں لیکن چدرو کے بہت کم جوان جاتے ہیں جانتے ہیں کہ ہمارے اپنے علاقے چدرو میں ایسے سیاحتی مقام ہیں جو باقی علاقوں کے سیاحتی مقامات سے کہیں بہتر ہیں یا ان سے کم نہیں ہیں آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں یہ چشمہ بہہ رہا ہے یہ 12 مہینے چلتا ہے اس کے اندر مچھلیاں بھی ہیں اور اس جگہ کا ٹمپریچر باقی علاقے کی نسبت انتہائی معتدل اور بہت پیارا ہوتا ہے یہاں پر ایسی جگہ بھی ہیں جہاں پر آپ تھوڑی بہت سوئمنگ بھی کر سکتے ہیں یہاں پر موٹر سائیکل کا راستہ بھی ہے کہ آپ ایزیلی موٹر سائیکل یہاں تک لے کے آ سکتے ہیں تو ہماری چدرو کے جوانوں سے اور جو ہمارے نزدیک ترین علاقے ہیں ان سے یہ گزارش ہے کہ وہ بے شک جب عید کا موقع ہے یا ویسے جب ان کو پکنک کا موڈ ہو تو یہاں وہ آ سکتے ہیں بہت شکریہ السلام علیکم